ذہن نشین ہو چکی ہے کہ کائنات ایک ایسا پروگرام ہے جو اللہ تعالیٰ کے ذہن میں موجود تھا اور موجود ہے اللہ تعالیٰ نے جب اس پروگرام پر عمل درامد کرنا چاہ یا اللہ تعالیٰ کے ذہن میں یہ بات آئی کہ میرے ذہن کے مطابق کائنات میں بے شمار مخلوقات اور بے شمار چیزیں وجود میں آ کر اپنا مظاہرہ کریں تو اللہ تعالیٰ نے کن فرما دیا کن فرمانے کے بعد اس کن کا مظاہرہ اس طرح ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے ذہن میں جو کچھ اور جس طرح موجود تھا وہ شکل و صورت کے ساتھ ایک اسکرین پر یا تختی پر یا کینوس پر نقش ہو گیا اللہ تعالیٰ کے ذریعے موجود پروگرام یا اس پروگرام کے کردار کن کہنے کے بعد جس رساد پر یا جس کینوس پر نقش ہوئے اس کو مذہب کی زبان میں لوہے محفوظ کہا جاتا ہے سائنسی رقط نا سے ہم اس بات کو زیادہ آسان طریقے پر اس طرح کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے ذہن میں ایک کہانی بنائی اس کہانی اور موجود تمام کرداروں کو ایک کاغذ پر لکھ دیا یہ کاغذ اور محفوظ ہے سمجھنے کے لیے اس طرح بھی کہا جا سکتا ہے کہ کیمری میں فلم کے اوپر ذہن میں موجود تمام کردار پورے خال کے ساتھ نقش ہو گئے جہاں یہ کردار نقش ہوئے اس کو تصور کی زبان میں کل یاد کہا جاتا ہے یعنی کائنات کا یکیائی پروگرام ایک جگہ نقش ہے ان نکوش کو دیکھنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ذہنی طور پر یکسوئی حاصل کریں آرو ہے کہ آدمی دنیا میں جتنا خوش ہوتا ہے اور اس کے ماحول میں موجود چیزوں کے اندر اس کا انتماغ ہوتا ہے اسی مناسب سے ان چیزوں کی ماہیت اور حقیقت کا انکشاف ہونے لگتا ہے مطلب یہ ہے کہ انسانی شعور میں کائنات کا یکجائی پروگرام موجود ہے لیکن وہ دے سکتا کہ اس لیے اتنی مہلت نہیں ملتی کہ وہ ماحول کے ہجوم سے خود کو خالی ذہن کر سکے قانون یہ بنا کہ انسان جس حد تک شعوری اعتبار سے یکسو کر کسی طرح متوجہ ہوتا ہے اسی مناسبت سے اس کے اوپر حقاق منکشف ہوتے رہتے ہیں شعور کا جب نام لیا جاتا ہے تو لاشعور بھی دیر پیسہ جاتا ہم جن لالوں میں شعور سے واقف ہے وہ یہ ہے کہ جو چیز ہماری آنکھوں کے سامنے ہے اور جس چیز کو ہم ٹھوس دیکھ رہے ہیں وہ چیز ہمارے ذہن کے لیے موجود ہے اور جو چیز ہم نہیں دیکھ رہے ہیں وہ چیز ہمارے لیے موجود نہیں ہے حالانکہ غیر موجود شے کا احساس ہمارے اندر موجود ہے کسی چیز کا احساس ہونا اس بات کی ضمانت ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ چیز موجود ہے اس کیفیت اس احساس کا نام شعور ہے لاشور دنیا میں داخل ہونے کے لیے شعوری دنیا کی گرج سے آزاد ہونا ضروری ہے اب اسی بات کو بطور سمجھ کے اس طرح کہیں گے ایک معاہد اور ذات ہے اس ذات کے دماغ میں یا ذہن میں کوئی پروگرام ہے جو پروگرام مکمل ہے ایسا مکمل پروگرام جس میں زندگی کے تقاضوں سے متعلق کردار موجود ہے مثلاً گھوپ پیار صورت، شکل آخ نار کام دوستی محبت نفرت عقارت ظلم افود وغیرہ وغیرہ اسی رات نے اس سارے محترام کو ایک ڈرامے کی صورت میں کاغذ پر لکھ دیا یا اسی ڈرامے کے اندر پورے کردار کی فلم بنا دی یہ فلم کیسے چل رہی ہے یہ بات آئندہ اس بات پر بتائی جائے گی ابھی صرف اتنا سمجھ لینا کافی ہے ایک کائنات کا یکجائی پروگرام ایک فلم کی شکل میں کسی جگہ قائم ہے اور ہم میں سے ہر آدمی ہر فرق ہاں وہ انسان ہو بکری ہو بھیڑ ہو کوئی بھی ہو اس فلم کا ایک کردار ہے ہم اپنے آپ کو بحثیت کردار کے جانتے لیکن یہ نہیں جانتے کہ اس کردار کا خالق ہو ہے یہ کردار کن روشنیوں کے اوپر یا کن قائدوں اور ذاتیوں کے مطابق متحرک ہے جاننے سے مراد تصوف میں یہ بھی آتی ہے کہ آدمی ذہنی طور پر محسوس کرتا ہوں اور آنکھوں سے دیکھتا ہوں یہ دیکھنے کے لیے کہ ہم بحثیت کردار کے کہاں واقع ہیں ہمیں غیر جانبدار طرز فکر اختیار کرنا ہوگی غیر جانبدار طرز فکر سے مراد یہ ہے کہ شعوری گریش سے نکل کر لاشور کے دائرے میں داخل ہونا ہوگا شور سے لاشور میں داخل ہونے کے لیے غیر جانبدار مستحکم ہوتی ہے جب آدمی استغنا پیدا ہو جائے سے مراد یہ ہے کہ آدمی اپنی زندگی زندگی کے تمام تخاضوں تمام خواہشات اور تمام ضروریات کا کفیل اس ذات کو سمجھے جس نے بنائی ہے مذہبی کے نظر پاک میں اللہ تعالیٰ نے استقبا حاصل کرنے کے لیے اخلاص میں اسی قانون کو بیان کیا ہے اللہ اے نبی آپ ہماری اللہ ایک ہے اللہ اللہ ہر قسم کی احتیاط سے بے نیاز ہے نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے اور نہ ہی اس کا کوئی خاندان ہے اللہ اور مخلوق یا خالق اور تخلیق کا جب موازنہ کیا جاتا ہے تو پانچ باتیں بڑی اہمیت کی حامل ہیں ہم جب خالق اور مخلوق کا تذکرہ کرتے ہیں تو ہمارے سامنے مخلوق اور خالق کی تعریفی حدیں اس طرح قائم ہوتی ہیں کہ اللہ ایک ہے واحد ہے یکتا ہے بےنسل ہے لیکن مخلوق ایک نہیں ہے کثرت ہے مخلوق کے لیے ضروری ہے وہ کسی کی اولاد ہوتی ہے یا کسی کی بات ہوتی ہے اور مخلوق کے لیے یہ بھی جی ضروری ہے کہ اس کا کوئی خاندان ہوتا ہے مخلوق احتیاط اور ضرورت کے دائرے میں قید ہے کوئی مخلوق احتیاط اور ضرورت سے باہر قدم نہیں نکال سکتے اس کی زندگی کا ہر قدم ہر ہر جذبہ ایک احتیاط اور ضرورت ہے ان پانچ باتوں میں مخلوق خالق سے براہ راست رابطہ تازہ رہ سکتی ہے تو صرف یہ ہے کہ اپنی تمام ضروریات کا کثیر اللہ کو سمجھے یہی اس طرح ہے جب ہم شوری زندگی کا تجزیہ کرتے ہیں تو ہم جان لیتے ہیں کہ زندگی میں ہمارا ذہن الجا ہوا ہے اور زندگی سے متعلق ہر چھوٹی بڑی خواہش یا ضرورت کے لیے ہم اس طرح پابند اور مدے ہیں کہ ہمیں سے چھٹکارا نہیں ملتا یہی یہی وجہ ہے کہ ہم ذہن نہیں ہوتے کبھی ہمارا ذہن اس بات میں لگا رہتا ہے کہ ہمیں معاش حاصل کرنی ہے کبھی ہمارا ذہن اس میں مصروف رہتا ہے کہ ہمیں مکان بنانا ہے شادی کرنی ہے مقام حاصل کرنا ہے وغیرہ وغیرہ لیکن جب کوئی سالر شعور کے دائرے سے نکل کر تفکور ہوتا تو وہ اس بات کا یقین یہ بات اس کا یقین بن جاتی ہے کہ فی الواقع ہر ضرورت کا کفیل اللہ ہے اس کی مثالیں ایک نہیں ہزاروں ہیں نو مہینے ماں کے پیٹ کی زندگی پیدائش کے بعد بچپن اور لڑکپن کی زندگی اس زندگی کو گزارنے کے لیے کوئی ایک فرد اپنا ذہن اپنا اختیار اپنی عقل اور اپنے وسائل استعمال نہیں کرتا انسان کے بعد جب ہم اربوں کھربوں دانا چگنے والے پرندوں کی طرف نظر اٹھاتے ہیں تو وہاں یہ سورت کی طرح روشن آتی ہے کہ کفارت کا ایک ایک دانا جمع کر لیتا ہے اور جو دانا قدم خوردہ خراب ہو جاتا ہے وہ بھی محفوظ کر کے اپنے بیل گائیوں اور دوسرے کھیتی کے کام آنے والے جانور کو کھلا دیتا ہے سوال یہ ہے کہ جب کسان نے ایک ایک دانا زمین پر سے سمیٹ لیا تو یہ اربوں خربوں پر پرندے کہاں سے دانہ چکتے ہیں ان کے ہاں تو کوئی کاش نہیں ہوتی اس طرح توجہ کرنے سے یہ بات یقین بنتی ہے کہ کسانت کا نظام در پس اللہ کے ہاتھ میں ہے یعنی اللہ کے ساتھ بحثیت خالق رابطہ قائم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے اندر یہ طرز سے راسخ ہو جائے کہ جس طرح اللہ نے اللہ ہمیں پیدا کرتا ہے اسی طرح اللہ ہماری زندگی کی کفالت بھی کرتا ہے اسی طرح سے فکر کو استغنا کہا جاتا ہے جب بندہ کے اندر یہ یقین پیدا ہو جاتا ہے کہ کوئی ذات ہمیں سنبھالی ہوئے اور ہماری ضروریات پوری کرتی ہے تو شعور سے ہٹ کر اس ذات کی طرف قدم اٹھنے لگتا ہے اس کوشش اور اس عمل کا نام خالی حسین ہونے کا مراقبہ ہے جب کوئی بندہ یہ بات سوچ لیتا ہے کہ میری اپنی حیثیت کوئی نہیں ہے میں کسی کے ہاتھ میں کھلونا ہوں تو اس کا ذہن یکسو ہو جاتا ہے تو روحانی ہاں میں جتنے اسباب پڑھائے جاتے ہیں یا جتنی بھی مشقیں کرائی جاتی ہیں یا جتنی بھی ریاض سے کرائی جاتی ہیں ان سب کا مقصد صرف ایک ہے اور وہ یہ ہے کہ انسان غیر جانبدار ہو کر اپنی نفی کر دے اور اپنی نفی کرنے کے بعد خالی الزین ہو جائے اس خالی الین ہونے کے مراقبے کو اپنی نفی کرنا بھی کہا جاتا ہے جیسے آدمی جیسے جیسے آدمی کے اندر فنا کا پروگرام متحرک ہوتا رہتا ہے اسی مناسبت سے اس کے اوپر لاشوری زندگی کے خد و خال ظاہر ہوتے رہتے ہیں رفتہ راستہ وہ غیر کے نقوش معلوم کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے غیر کے نقوش کہاں واقع ہیں یہ بات بتائی جا چکی ہے کہ کل کے بعد کائنات کا پروگرام ہے پر نقش ہے یعنی کوئی صادق اپنی نفی کر کے اپنی نفی کا مراقبہ کر کے اس مقام پہ پہنچ جاتا ہے کہ وہ شور یا آنکھوں سے محفوظ دیکھ لیتا ہے مراقبے کی بے شمار قسم ہے براہ راست مراقبہ یہ ہے کہ آدمی آنکھیں بند کر کے یہ تصور کرے کہ میں روشنی کا ایک نقطہ ہوں یہ مراقبہ آدھی رات گزرنے کے بعد یہ صبح صادق کے وقت شمار رخ منہ کر کے آرام دہ نشیش میں بیٹھ کر اس طرح کیا جاتا ہے کہ سارے اپنے دل کا تصور کرے اور یہ دیکھے کہ دل کے اندر چھوٹا سا سیاہ رنگ کا نکتا ہے اور وہ گردش کر رہا ہے مراقبے کی کامیابی اس بات کا منظر بن جاتی ہے کہ آدمی اپنی زندگی کے تمام آسار پلا ہوتے دیکھتا ہے اور خود کو صرف روشنی کا ایک نختہ دیکھتا اور محسوس کرتا ہے یہی نوتا جب پوری طرح واضح ہو جاتا ہے تو سیاہی سے چمک اور دمک کی طرح منتقل ہو جاتا ہے پھر اس نقطے میں پھیلاؤ پیدا ہوتا ہے اور یہی پھیلاؤ ایک اسکرین جاتی ہے ایسی اسکرین جس کے اوپر کائنات کا پورا گرام پورا پروگرام گرام نشر ہو رہا ہے یہی وہ اسکرین ہے جس کو قرآن پاک نے محفوظ کہا ہے